آمنت بالله صدق الله العظيم. قبل سنتي احترام علماء الكرام فرمائي جس کی سب جوان کو السلام علیکم. شکر جد اللہ مشکر علماء دین انہیں شکریہ ادا کر کہ خدا نے تقریب زحمت برداشت میں سے دین مجلس اللہ مرحوم بشخص اور اس سلسلے کا آئی ٹی ٹیم کو بھی اس میں شکریہ ادا کہ جس کو بہترین یعنی دور جدید کی ضرورت کے مطابق دیکھے جوان کن جمع بے سکھیوں سے علاج دی نشست کن جو سنگتی ایک ذمہ داری چکن دے یعنی جو جوان کن ذمہ داری چونکہ دیرین ہتی دور جدیدی مسائل اور ہتی جوان کنی کردار تو مسائل کن انہیں چپو چھو مسئلو جوان کنی دین دوری یعنی ہنا چھوس نظر سے تھاکرین کنی جوان چپو چھو مسئلو دوری دلی مسائل کو نہیں تھا علاج دور جدید مسائل کو چونکہ مسائل یہاں سے زیادہ مسائل کے اطلاق اطلاق میں سے کون سے عنوان کو موضوع مطلق حاصل ہے مسائل عصر حاضر کے مسائل غیر ممکن مسائل اقتصادی معاشی مسائل اقتصادی مسائل دینی مسائل لیکن جب مرکزیت کی طرف ندی مساجد ناجوں کی نو حالانکہ اس قوم سے جمع سن کے والا یعنی عنوان اصلی موضوع ہوئی کہ دور جدید یعنی علاوہ بھی دینی مسائل کو اور بھی دینی مسائل کو نہیں نوجوان کو نہیں کردار بچے چونکہ ندم پورا مکمل طور پر جوان کو ندا سکتا سنتا ہے ہمیں پوری معاشر و بازا مادی برس ہو سکتے ہیں اقتصادی مسائل کو نہیں کہا یا لیکچر میں بھی جو ہے ضرورت میں بنا سے اقتصادی مسائل کو نہیں کہنا چاہیے پوری کوشش معاشی مسائل معاشی اور مسائل اقتصادی کا نادا فوکس ہو کے وجہ سے کا یہ بحران کو مجھے درمیانی نو فلمن کی مسائل دینی رولا کی توجہ کو کم سوس مسائل دینی را ادا سے کہتی ذمہ داری اسے انسان چک دنیا کے نو فی بات لا سب سب پہلا آتا نام اسے اور ندا سے پھر ذہن بھی تام ان کی چیز کو چن ذر بچی ویلا تی معاشی بحران پینا کیا چیز سے بھی دوستی دیخمو تعلیم لتا ہتا دیخمو لس پہ جگی کتا ہتا تمام چیزات کن انسانی فروغ بدن دنیا بھی تعلیم ذرے نا مقام و منزل چک حاصل بھی ہے کوشش بدن آرے جب ہی میں وجہ خودوئی کہ ندا سے جلد اولاد کو بھی بچپن ہی نا یعنی نا سی ہتی پہ ذہن کوشن کہ معاشی بحران اور اقتصادی بحران بھی کنا یہاں چک سے بھی ہوئی جی تعلیم کو مدان سے کہتی اولاد کو لبی نہیں ہوتی لیکن دینی بحران مشکلات کو ہم وقت دینی کچھو سے کم مشکلات کو دینی بحران ہی نا انسان چک سے بھی ہوئی دینی مشکلات ہونا دینی کا مسائل دینی دینی ادا سے کس نہ لے چک سے زیادہ ہوتی واقعا دی چیز میں جوان کو اللہ درون تک مجھے نمت کہ اچھی سے مجھا لیتی ادا یا مسلک بھی نو اگر یا مسلک نوربخشی یا دکھ سیوت نارے نوربخشی ناجو بھی ہوتی یا نہیں ذمہ داری چی وقت ایک آئین چلے یا نمت تسلیم گیا نا دوسرے یا پاکستانی دکھ سیوت بنا پاکستانی آئین پاکستانی منا پاکستانی آئین کو بھی مطابق یہ ذمہ داری چی دکھ بندے تمام قوانین کا یہ ذمہ داری چی اگر تک ذمہ داری یہاں سے آدھا مبس نہ ہے یا اگر نامی فرد چی گن نارے نامی فرد چی فرق ان میں حیثیت کے ساتھ یعنی کہ ایک ذمہ داری چک آئیت کو آئیت دے ذمہ داری کہ نہ آشی افتار رسول کی دے ذمہ داری یعنی آشی واقعا ادا اگر نہ آشی کہ ہر انسان کو سے سوسے ذمہ داری ادا مبس دارے دے نہ کو ترقی رو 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 دے نہ کو خوشحال کے بائی رو تو عزیزان گرامی جیسا ماحول کو نہ کو ہتی دین بینو دی آئین بینو سا یعنی ہر ایک کو بھی ذمہ داری بین علماء سے سوسے ذمہ داری ادا بھی آگا اس میں بزرگان اسے سوسے ذمہ داری اور نوجوان کو نہیں سوسے ذمہ داری اگر بھی ذمہ داری ادا سے ہر ایک اسے ادا بس نالے واقعا تو خوشحال ہوئے مسائل کو حل ہوئے تو جو خود سے زیادہ ادا بچپن ہی نا ہاتھی افراد کو نہیں ہاتھی اولاد کو نہیں قومی بھی دی جوان کو نہیں چونکہ جوان ہی اسے کو قومی تو چند ہو چکے قومی ریڑ کے ہنٹی حیثیت کو جوان نہیں کہنے دے اگر گاہ انقلاب چنگی یعنی اگر شدہ سرنا رہے دے ہر انقلاب انو انقلاب کیوں ہوئی بھی دے رہبران کنی نظر کو قومی جوان کنی گئی اعتماد قومی جوان کنی گئی آئی جوان کنی کہ اعتماد بس ہے نا اسے آگے قدم چکلے پڑی
ہر انقلاب فکر کی زمین کی نیش مل بھائی کی چیز کو جوان ہونی پڑی وانے جوان کو جب تک راہ راست کو ہوں سے مل پا جوان کو اللہ جب تک خودی ذمہ داری احساس سون سے مل پا حلال چیز جب چکتی چیزات کو ہاتی نہ قومی سے طرف بھی بے نہ علاقہ طرف بھی بے نہ کہا کہ انقلاب چی کامیاب نہیں ہوئی پی تو ندان دی وقت اب تک ندان مشکلات کی نویت پی پی میں نہ وجہ کو یہ دی مسائل جدید مسائل کو نے مسئلہ چی کو دوئی کہ جوان کو نے ناجوں شعور دی رائے ہے وہ فکر جوان کو نے فکر کو جائی کے فکر کے ہاتی جوان کو مسئلہ کی مساجد ہی کا ہاتی دیکھو مسجد کن کون سا خدانہ سکشو سے دنا دیتا ہے ہاتی تمام مساجد کن جو خدایہ نہ ہیں بیت اللہ مقدس لیکن کبھی بھی غدان سے مسجد کو مقاصد اصلی نو بہت انتہائی کم استعمال کیا ہے غدان سے پانچ ٹیم اوز پھیک پس لوگ سو سنس دو بھی بعد مسجد پر بھی ایکٹیویٹیز کو چین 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 تی حد کو غدان سے مساجد کو جی خوبصورت پیسے غدان سے چل جو سے صرف یا پانچ منٹ پھر نو غدان سے پھیک پس اوراد سے لوگ سو سنس حق مسجد ادا کوئی نازم بنتو میں عزیزان شکرانی مسجد جوان کنی دینی تربیت کا ابتداء محمد مصطفى صلى الله عليه واله وسلم اسلام مسجد دا سنا لے یا مشکوس مسجد پیغمبر سے مجهز بس شوشید بن ہر چیز پر مسجد یعنی بہت بیان اس نے مسجد ناجو بنو ہر ستون مدرین سے مسجد نبوی کے یہاں سونا رہے غلال قوم میں بندے ستون کو نے الگ الگ منطق میں دے ستون ستون چی کلا زیگر کو بہت یعنی بابت کن پہن سے پیغمبر نے دکھر سے ملاقات گیا ستون چی پی کے پیغمبر اس چی پی کے شخص نا میونا در ست تدریس من ما محراب بھی شخص عبادت گیا تو مسجد تربیت کی جگہ ہے تو مسجد مراکز کو یہ جوان کو جو جیتی تبلیغی جگہ جو زیادہ سے زیادہ ادا استعمال کی ہمیں کوشش بس مساجد دے وقت لگانی صرف علماء دکھ سے یا اللہ جمعی جب خود واضح نصیحت بے دکھنا دے مسجد کو غنی میں مسجد یعنی پر کا مسجد کا بہترین لائبریری بار بس چھوڑ یا کوئی کتاب خانہ بار بس میں دو بھی ضروری کہ او خود بھی پبلک لا یا ہمیں سے دو بھی کنا استفادہ بھی مرمز بھی فائدہ بھی مرمز بھی یعنی مسجد بھی نو یعنی او خود بھی نونحال بربش بھی تربیت بھی پرگرام بھی یعنی مسجد نو منعقد بار بھی آم اس پیمون جو کی ہاتھی سوچ چکتا ہے مسلم کن مسجد ناجو کیوں ہوں گا جب مسلم کن مسجد ناجو مشہور مسجد نہ تھک رہی یا پنا دلنگ علال مسجد نہ تھک رہی اولاد مسجدیں ہوں گی اگر مسلم کو یعنی مسلم کو یہاں مسجد ناجو سے ہمیں آتی ہے مسجد ناجو نہ مولا مسجد نہ کسی محبت میں میں وجود کو لگ مسجد نہ کسی محبت دین نہ کسی محبت کو منا بہلا او میں پہ اولاد کو سچی ہو گئی دینی محبت محبت کو دین دار ہو اب دین جی چیز کو ادا سے دینے دشمن عناصر اس یہاں نجی بعض کلیدی پیائی پی عملیات جباب سیکھا فهم سازی شده دشمن سازی شده ندینو لحمو فکر کو لحموی لیکن اعلا فکر میں لحمو فکر جو کی حدف ندی اصل حدف کو ندر سے تزاد کے پر افکار جی باب جی ندی اذہان کو نیتان سے یو تبچک دے فکر پر کا ادا سے یا فکر کو لوگ پر کا لگی ری فکر سو سنا ادا یا فکر کو آگے آپ نہیں رہے تو جب تک یہ مسجد آباد خدمت با مسجد ندر سے یہ اولاد یہ عطا یہ امو یہ سریمو جو مسجد نے دسے کو رشتو مضبوط سونا رہے انشاءاللہ جوان کلنا سوسے کردار کو مزید بائی پین کی معاشری ناجو پینو یعنی دینی ناجو پینی کردار کو چھے چیوزے کے کردار کسی عطا دے ایسی ترکل کو اتنی رہے مجالس کو نہیں سنگا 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 جس طرح بائی دوسری سام بہترین انداز کے ایدان جملے چی کارے سے بسلے کہا ہے مثلا اس کی ندا ہر ایک انسان کو یا یری مذہب کو بھی مبلغ ہے غلال مقصود مبلغ تو بنا دیکھیں گے ہمیں کچھ دیئے باوت سنکت جا مبلغ میں یہ جوان کو یہ جی کردار کو دوئیں دے یہ دا مبلغ ہے یا یونیورسٹی تھوڑ ایماندار سوں با حیاء سوں سب سے پہلا سوال کو یہاں یوں دیں دے کہ یہاں کا مسئلہ کی نتالہ ہے اگر حیاء کردار محمو بہترین عمل بہترین تعلیم بہترین اخلاق بہترین مود و باش اگر انسان چیز سوں بھی بالا سب سے پہلا تر کیا گا مکتر فکر تعلق ہے کوئی گا مسئلہ کوئی پیروکاری واقعا اگر یہاں نظر گئی مسئلہ کوئی پیروکاری انتر نہ واقعا نظر ہوئی بھی یعنی بندہ اتنا اگر اچھا ہو تو اس کا مسئلہ کتنا اچھا ہو مکتب اثر کو انسانی کردار کو ہوئی بھی یعنی کردار ذریعی کہ یہاں مبلغ ہوئی چیزوں کو ذرا چکتے پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میں واقعی چیز پیغمبر واقعی ہوئی کہ جب ابتداء کا اعلان ہے نبوت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مکی نو ابتداء اعلان ہے اعلان کیا نا دینی طرف ہے نا پیغمبر
پیغمبر اسی اسلامی طرف دعوت بھی آنا کہ ہم کو پیغمبر کے خلاف پروپیگنڈا بھی سکتا ہے یعنی جی پروپیگنڈا ہو تو اسے دورے جہدی دیں گے جوان کو کسی کردار کو دیں گے پروپیگنڈا چاہ بھی زیر بچے پروپیگنڈا دو فریق آئے کن